14 फरवरी कल आने वाला दिन है, इसलिए मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के अंदर ये तूफान बदतमीजी आम होता है और उस दिन को यौम मोहब्बत का नाम दिया जाता है। रोज डे आपने सुना, यौम मोहब्बत आपने सुना कि 14 फरवरी के दिन तूफान बदतमीजी को आम किया जाता है और किसी गैर औरत, किसी गैर बच्ची को अपनी मोहब्बत के प्रपोज के लिए इस दिन को मुख्तस किया गया। जालिमों की सोच देखें के मुताबिक इस मिजाज को समझें। इस्लाम ने इफ्फतों की, इस्मतों की हिफाजत किस अंदाज में करने की तालीम फरमाई, हिजाब के अहकामात क्यों अता फरमाए, जिना के बाब में कुरान ने किस तरीके से तवज्जो दिलाई। अहादीस में जिक्र है आंखों का भी जिना होता है, हाथों का जिना भी होता है, कदमों का जिना भी होता है, ख्यालात का जिना भी होता है। तो हमें एहसास कर कर इस तरह की मजमूम रस्म रिवाज से अपने आप को, अपनी कौम को बचाने की जरूरत है। मैं तवज्जो आपकी इसलिए दिला रहा हूं कि कल आने वाला दिन 14 फरवरी का नौजवानों पर निगरानी के रस्म रिवाज का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। और ये कहते हैं इस्लाम मोहब्बत के खिलाफ है, इस्लाम मोहब्बत के खिलाफ नहीं है। ये एक दिन मोहब्बत का बनाते हैं। इस्लाम जिंदगी के ज़ाब्तों के मुताबिक हर मामले पर हमारी तवज्जो दिलाई। ये बाप का एक दिन मनाते हैं फादर डे, ये माँ का एक दिन मनाते हैं मदर डे। ये एक एक दिन की मोहब्बत है। इस्लाम कहता है उफ़्फ़िन वला का मौजू 14 फरवरी वैलेंटाइंस डे के नाम पर नौजवानों में तूफान बदतमीजी, यौम आशिक़ा के नाम पर ऐसा गुनाहों का तूफान आम होता है। हमारी कौम इससे गफलत की जिंदगी जी रही है। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के अंदर ये माहौल बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है। रोमन एम्पायर जब चल रहा था, एक ऐसा फौजी जब बादशाह बन गया, तारीख में बयान की जाती है किस तरीके से उस जालिमों ने उसको रोमन एम्पायर, एक सुपर पावर हुकूमत कायम कर ली। और एक ऐसा पादरी जो मोहब्बत के नाम पर अलग अलग तारीखें मिलती हैं, लेकिन उसकी याद में जिस दिन उसको सजाए मौत दी गई, उसको सफ़े हस्ती से ख़त्म किया गया, उसकी याद में, उसकी मोहब्बत में लोग यौम आशिक़ा और यौम मोहब्बत के नाम पर उस दिन का एहतमाम करते हैं। कि इस्लामी कल्चर से इसका कोई ताल्लुक नहीं। इस्लाम मोहब्बत के खिलाफ नहीं है, लेकिन मोहब्बत जायज़ तरीके से होनी चाहिए, मोहब्बत इस्लाम के मुताबिक होनी चाहिए। लेकिन ये मोहब्बत फ़ानी मोहब्बत में गिरफ्तार होकर नौजवान अपनी आखिरत बर्बाद कर रहे हैं। कई बेटियों के इफ्फतों पर, इज्जतों पर हमले होते हैं। उस 14 फरवरी के नाम पर तूफान बदतमीजी आम किया जाता है। ये हमारी जिम्मेदारी है बहैसियत सरपरस्त कि हम अपने बच्चों और बच्चियों पर निगरानी रखें। ये 14 फरवरी कल आने वाला दिन है, इसलिए मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के अंदर ये तूफान बदतमीजी आम होता है और उस दिन को यौम मोहब्बत का नाम दिया जाता है। रोज डे आपने सुना, यौम मोहब्बत आपने सुना कि 14 फरवरी के दिन तूफान बदतमीजी को आम किया जाता है और किसी गैर औरत, किसी गैर बच्ची को अपनी मोहब्बत के प्रपोज के लिए इस दिन को मुख्तस किया गया। जालिमों की सोच देखें। एक पादरी जो नाजायज मोहब्बत में मारा गया, उसकी मोहब्बत में उस याद के दिन को मनाते हुए रिसर्च बताती है दुनिया में उस दिन से ज्यादा न कार्ड्स खरीदे जाते हैं, न फूल खरीदे जाते हैं। बहुत बड़ी तादाद में उस दिन फूल की खरीदो फरोख्त होती है, मोहब्बत के कार्ड्स बेचे जाते हैं और वो कार्ड्स एक दूसरे को प्रपोज के तौर पर दिए जाते हैं। नौजवानों, आप कर क्या रहे हो? एहसास करके देखो। अगर आप किसी की बहन या किसी की बेटी को प्रपोज करते हो नाजायज मोहब्बत, तो यह सिलसिला आप अपने घर की तरफ भी रुख करके देखना। उसी रात कोई आपकी बहन को मैसेज कर दे, उसी रात कोई मोहब्बत का पैगाम आपकी बहन को दे दे, आपकी बेटी को दे दे, फिर क्या होगा? फिर किसी की बहन, किसी की बेटी, बेटी आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी बेटी, ये दोहरा मिजाज क्यों अपनाया जा रहा है? इस्लाम के मुताबिक इस मिजाज को समझें। इस्लाम ने इफ्फतों की, इस्मतों की हिफाजत किस अंदाज में करने की तालीम फरमाई, हिजाब के अहकामात क्यों अता फरमाए, जिना के बाब में कुरान ने किस तरीके से तवज्जो दिलाई। अहादीस में जिक्र है आंखों का भी जिना होता है, हाथों का जिना भी होता है, कदमों का जिना भी होता है, ख्यालात का जिना भी होता है। तो हमें एहसास कर कर
اس طرح کے مذموم رسم و رواج سے اپنے آپ کو اپنی قوم کو بچانے کی ضرورت ہے۔ میں توجہ آپ کی اس لیے دلا رہا ہوں کہ کل آنے والا دن 14 فروری کا نوجوانوں پر نگرانی کی جائے، بچیوں پر نگرانی کی جائے، اس لیے کہ اس دن طوفان بدتمیزی عام ہوتا ہے۔ جہاں جہاں خلا کا ماحول ملے گا، جہاں تنہائیاں ہوں گی، وہاں پر ان بچیوں کی عزتوں کو داغدار کیا جاتا ہے، ان کی عفتوں کو دھجیاں اڑائی جاتی ہے۔ تو ہماری یہ ذمہ داری ہے بحیثیت ماں باپ، بحیثیت بھائی، بحیثیت ہمارا ایک ملی اور سماجی فریضہ ہے کہ ہم اپنی قوم کی بچیوں کو اس طرح کے معاملات سے بچائیں۔ اور آج فتنہ ارتداد کے واقعات بڑھتے جا رہے ہیں، باقاعدہ لو ٹریپ کے اندر ان کو پھنسایا جا رہا ہے۔ اس طرح کے خاص موقعوں پر جو محبت کا اظہار کھل کر نہیں کر رہا تھا، اس کو اس طرح سے امیونٹی بوسٹ دی جاتی ہے کہ آج 14 فروری ہے، انکار نہیں ہوگا تو اپنی محبت کا اظہار کر دے، یہ کہہ کر پیچھے والے اس کو آگے بڑھا دیتے ہیں، اور ببانگ دہل وہ اپنی محبت کا اظہار کر بھی بیٹھتا ہے، اور پھر وہ محبت کیا رنگ روپ لیتی ہے اس کا آپ کو بخوبی اندازہ ہے۔ تو 14 فروری یہ طوفان بدتمیزی کا دن ہے، یوم عاشقاء یہ طوفان بدتمیزی کا دن ہے۔ تو ہماری ذمہ داری ہے بحیثیت امت، ہم اپنے بچوں کی، اپنی بیٹیوں کی، اپنے بھائیوں کی، اپنے بیٹوں کی حفاظت کریں، ان کو بتائیں یہ پیغام اسلام کا ہے، اس طرح کے رسم و رواج کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور یہ کہتے ہیں اسلام محبت کے خلاف ہے، اسلام محبت کے خلاف نہیں ہے، یہ ایک دن محبت کا بناتے ہیں۔ اسلام زندگی کے ضابطوں کے مطابق ہر معاملے پر ہماری توجہ دلائی۔ یہ باپ کا ایک دن مناتے ہیں فادر ڈے، یہ ماں کا ایک دن مناتے ہیں مدر ڈے، یہ ایک ایک دن کی محبت ہے۔ اسلام کہتا ہے اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُ، تو گیا زندگی کی آخری سانس تک تم اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا اور ان کے ساتھ محبت کرنا، یہ اسلام ہے۔ ایک دن کی محبت کیا محبت ہے، ایک دن فادر ڈے یہ کیا دن ہے، ایک دن مدر ڈے یہ کیا دن ہے، ایک دن محبت کا دن ویلنٹائنز ڈے یہ کیا دن ہے۔ ایک دن کی محبت اسلام نہیں کہتا، اسلام کہتا ہے اگر آپ کی شادی ہو جائے، آپ کی بیوی آپ کے لیے جائز محبت ہے، آپ اس کے ساتھ محبت بھرا معاملہ رکھے۔ قرآن کہتا ہے وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، قرآن کا یہ پیغام ہے، وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ کا یہ پیغام ہے، اس کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے، ان کے ساتھ بہترین معاشرت کو اختیار کیا جائے۔ یہ پیغام کیوں دیا گیا؟ اس لیے کہ وہ طوفان بدتمیزی کو روکا جائے، حسن سلوک کو کس طریقے سے اپنی بیویوں کے ساتھ رکھنے ہیں یہ اسلام ہمیں بتاتا ہے۔ اپنی ساری زندگی کیسی جائز محبت کرنی چاہیے اسلام ہمیں سکھاتا ہے، تعلیمات اسلام ہمیں بتاتی ہے، آقا علیہ السلام کی سنتیں ہمیں بتاتی ہے۔ آقا علیہ السلام نے اپنی ازواج مطہرات ام المؤمنین سے کس طرح سے محبتیں فرمائی، یہ تاریخ کے صفحات میں رقم ہے۔ لیکن آج بے جا ناجائز محبتوں میں گرفتار ہو کر ایک عیسائی پادری کی محبت میں ہم اس طرح کے معاملات میں اپنی قوم کو ڈھکیل نہیں سکتے۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ان پر پہرا دے، ان کو بتائے یہ غلط ہے، ان کو بتائے کہ یہ طوفان بدتمیزی یوم عاشقاء جو منایا جاتا ہے یہ اسلام کے بالکل خلاف ہے، اور اس طرح کے گناہ اس دن عام ہوتے ہیں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اس طرح پر ہم پہرا دے کر اپنی بچوں کی، اپنی بیٹیوں کی حفاظت کر کر ان کے پاک دامنوں کے ساتھ ان کے معاملات کو بہتر بنائے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ میں نے اس موضوع کو اس لیے بھی ضروری سمجھا کہ رمضان سے قبل یہ طوفان بدتمیزی شروع ہوتی ہے تو پھر یہ سلسلہ رکنے نہیں پاتا۔ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آج بڑی تیزی کے ساتھ نوجوان بچے بچیاں ایک دوسرے کے کانٹیکٹ میں آنا آج کوئی مشکل مرحلہ نہیں ہے۔ سوشل میڈیا کی وجہ سے آج بہت آسانیاں پیدا ہو چکی ہے، ایک دوسرے کے نمبر شیئر کرنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، اور چار دیواری کے اندر ہم سمجھ رہے ہماری بچیاں محفوظ ہیں، ہم سمجھ رہے ہماری بہنیں محفوظ ہیں۔ یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کے احوال پر نظر رکھیں، ان کے معاملات پر نظر رکھیں، کیسے کیسے ٹریپ کے اندر وہ پھنستی جا رہی ہے، کیسے کیسے جال کے اندر وہ پھنستی جا رہی ہے۔ ہماری ذمہ داری ہے ان پر نگرانی رکھے۔ تو خاص کر کالجز کے بچے اور بچیوں سے گزارش کروں گا اس طرح کے طوفان بدتمیزی سے اپنے آپ کو بچائے۔ یوم عاشقاء، ویلنٹائن، اس طرح کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے، یہ عیسائی نظام کا وہ سلسلہ ہے جو ایک پادری نے اس کو ایجاد کیا، اور اس کی محبت میں اس دن کو محبت کے نام پر منایا جاتا ہے۔ ہمارا ایسے چیزوں سے کوئی تعلق نہیں، گویا
آپ اپنے آپ کو بھی روکیں، اپنے بچوں کو بھی روکیں، یہ پیغام کے ساتھ، اور خاص کر ایک گزارش اس